अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान नवार रहमान आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं लाहौर 42। इस वक्त मेरे साथ एक माँ मौजूद है जो 3 बेटियों की माँ है और इस वक्त एक छोटी सी नन्ही सी कली भी मेरे साथ मौजूद है। आप इसके हाथ पे ये बरनोला लगा हुआ देख सकते हैं और ये बेचारी बीमार है और ये माँ क्या परेशानी है, क्या वजह है कि जिसकी वजह से आज ये सोशल मीडिया पे बैठ के इसको दुख बताना पड़ रहा है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी कैसी हैं आप? हाँ जी ठीक हूँ। तो ये मुझे पकड़ा दो इसको ज़रा। तो क्या ऐसा वाक़या हुआ है आपके साथ, क्या मामला हुआ है कि आप आज सोशल मीडिया पे बैठ के सारा वाक़या बताना पड़ रहा है? मेरा हस्बैंड नहीं है तो मैं किराए के मकान पे रहती हूँ। मेरी हस्बैंड नहीं है आपके? नहीं, क्या हुआ है उन्हें? उनकी डेथ हो गई है। डेथ हो गई है। कितना अरसा हो गया? साल हो गया। 1 साल हो गया। जी। अच्छा, तो कैसे घर का गुजारा चल रहा है? मैंने काम करती हूँ लोगों के घरों में, तो इस वक्त मेरी बेटी है, एक 6 साल की, एक 5 साल की, वो भी मेरे साथ ही जाती है। तो किराए के मकान पे रहती हूँ। 3 से 4 हज़ार वो लोग मुझे देते हैं। खाना वगैरह भी किसी टाइम दे देते, किसी टाइम नहीं देते। तो कितना किराया दे रही हैं? 15,000। 15,000? जी। कहाँ से लेके आती हैं? सारा मैनेज कैसे करती हैं? किसी टाइम कभी किसी से ले लिए कि पकड़ के उसको दे दिए, कभी किसी से पकड़ कर उसको दे दिए, कभी थोड़ा थोड़ा दे दिए। बच्ची रो क्यों रही है? बेटा क्यों रो रहे हो? क्या हुआ इसको? ये बरनोला क्यों लगा हुआ है? इसको नमूनिया हुआ है। नमूनिया हुआ है? जी। इलाज नहीं करवाया? करो, मेडिसिन ठीक से लिए नहीं थे तो फिर ज़्यादा बीमार हो गई। सही है। अच्छा, ये इस तरह करें या पीछे किसी को पकड़ा दें शायद। ये इलाज नहीं करवाया आपने? इलाज नहीं करवाया, इसलिए ज़्यादा बीमार होगी। तो फिर रोती बहुत थी, तंग बहुत करती थी। फिर डॉक्टर के पास लगी, उनके इसको डबल नमूनिया हुआ है। अच्छा, डबल नमूनिया हुआ है। हाँ जी। तो ये क्या ड्रिप वगैरह लग रही है इसको जो बरनोला लगा हुआ है? इंजेक्शन लगवा रही, उन्होंने कहा था प्राइवेट से लगवा लें, लेकिन मेरे पास इतने पैसे नहीं थे तो दाखिल नहीं करवा सकती। तो गवर्नमेंट हॉस्पिटल से करवा रही है? हाँ जी। सही हो गया। तो घर का किराया ऐसे मैनेज हो जाता है, कभी किसी से पकड़ के कभी किसी से पकड़ के? मैनेज नहीं होता, जिससे पकड़ना उसने तो फिर लेने ही है ना, उसको वापस भी करने हैं। तो फिर थोड़ा थोड़ा नहीं दिया था तो फिर ज़्यादा हो गया, और 70,000 हो गया। तो वो कभी 70,000 हो गया? जी। लोगों से पकड़ तकड़ के? वो मालिक मकान का होगा ना, तो जिनसे लेने हैं, कभी उसको 1,000 दे दिया, कभी उसको 1,000 दे दिया। तो ऐसे उनका भी थोड़ा थोड़ा बड़ा हुआ है। कभी किसी का कुछ, तो मालिक मकान कितना किराया हो गया जो दिया नहीं गया तो आकर वो बदतमीज़ी करता है, गालियाँ देता है। मालिक मकान? जी। क्यों गालियाँ क्यों देता है? कि ये मकान खाली करो, तुम लोगों ने किराया दिया नहीं है तो रहते हो, छोड़ दो इसको, अगर दिया नहीं जाता तो। क्या हुआ था आपके शौहर को? वो बीमार हुए थे। बीमार हो गए थे? जी। तो आपके जो शौहर के बहन भाई, उसके माँ बाप नहीं है? सभी हैं। सभी हैं? जी। तो फिर उन्होंने सपोर्ट नहीं किया? उन्होंने उसका इलाज वगैरह नहीं करवाया? करवाया था, लेकिन जितने वो भी कर सकते थे उन्होंने भी किया था। तो अभी वो आपको सपोर्ट नहीं कर रहे क्योंकि आप उनकी बहू हैं? इस टाइम तो उनके पास खुद नहीं है कि वो मुझे सपोर्ट कर सके। उनको खुद, मतलब वो भी गरीब ही हैं, तो घर के अखराजात हैं, सबके बच्चे हैं, घर में 100 तरह के मामला आते हैं। सास नहीं है और देवर वगैरह हैं, वो भी अपने अपने घरों वाले हैं। तो फिर जितना हो सकता है वो दे देते हैं, थोड़ा बहुत हेल्प करते हैं। जी। सही हो गया। तो अभी कैसे, मतलब आज सोशल मीडिया पे आने का मकसद क्या है? मैं मजबूर होकर आई हूँ। मसलन मेरी बच्ची बीमार थी, मैं अपने बच्चों को पढ़ाना चाहती हूँ, तो मैं क्या करना चाहती हैं? पढ़ाना चाहती हूँ, तो लेकिन मैं नहीं इतना अफोर्ड कर सकती, इतनी मेरे पास नहीं है कि मैं उनको पढ़ा सकूँ। लेकिन मैं चाहती हूँ कि मेरी कुछ हेल्प हो तो, ताकि मैं उनको पढ़ा सकूँ। तो बेटियाँ पढ़ नहीं रही आपकी? नहीं। मैंने कितनी एज है बेटियों की? एक 5 साल की, एक 6 साल की और एक ये 1.5 साल की है। एक 5 साल, एक 6 साल, एक 1.5 साल। जी। तो वो स्कूल गई नहीं बिल्कुल? नहीं, मैंने डाला था तो वो बस छोड़ दिया, फीस की वजह से उनका स्कूल छुड़वाना पड़ गया। अच्छा। अब नहीं जाती। अगर देख लें कि ये कह रही हैं कि फ़ीस ना होने की वजह से मैं बच्चों को स्कूल नहीं दाखिल करवा सकी, तो गवर्नमेंट स्कूल में क्यों नहीं पढ़ा रही हैं आप? गवर्नमेंट स्कूल में भी अब गवर्नमेंट नहीं रहा, वो भी प्राइवेट ही हो चुका है। उसका यूनिफॉर्म, बैग, बुक्स
ہر چیز شوز وغیرہ ہر چیز اس کی خود ہی لینی ہے. وہ کون سے فری میں مل رہی ہے. گورنمنٹ بھی گورنمنٹ نہیں رہا, وہ بھی پرائیویٹ ہو چکا ہے, تو اس وجہ سے نہیں پڑھایا جا رہا. لیکن میں چاہتی ہوں کہ میں ان کو پڑھا لوں تاکہ وہ میری طرح ان کی زندگی خراب نہ ہو. تو ناظرین یہ دیکھ لیں کہ یہ کہہ رہی ہیں کہ میں بیٹیوں کو پڑھانا چاہتی ہوں. 5-6 سال کی بیٹیاں ہیں 2, اور اس کے بعد ایک یہ چھوٹی بچی ہے, اس کو نیمونیا ہے اور اس کا علاج گورنمنٹ ہاسپٹل سے کروا رہی ہیں. تو یہ اب ٹھیک ہو گئی ہے؟ ڈاکٹر کیا کہتے ہیں؟ ابھی تو نہیں, انہوں نے کہا اس کو داخل کروا دے پرائیویٹ ہاسپٹل میں, لیکن پرائیویٹ نہیں اتنے پیسے کہ میں ان کو داخل کروا سکوں. تو پرائیویٹ کے اندر یہ داخل کروانا چاہ رہی ہیں کہ اس کا پراپر جو ہے نا وہ ان کو میڈیسن ان کا علاج ہو جائے. اچھا, لوگوں کے گھروں میں کام کرتی ہیں تو وہاں سے کتنے کے پیسے کما لیتی ہیں؟ وہ لوگ 3 سے 4 ہزار, کوئی 2,000 3,000 دے دیتے ہیں بس, اس سے زیادہ نہیں. لیکن وہ بھی کچھ پہلے لے لیے کچھ بعد میں لے لیے, منتھلی نہیں ملتے کہ ایک ہی ٹائم میں پورے لے لیے. تو آپ آگے شادی کیوں نہیں کی؟ 1 سال گزر گیا ہے, آپ کی عمر اتنی زیادہ نہیں ہے, ٹھیک ہے, تو شادی کیوں نہیں کی؟ اس لیے نہیں کہ دوسرے کی اولاد کو لوگ نہیں سمجھتے ہیں, تو اس وجہ سے جو بھی ہوگا تو وہ یہ کہے گا کہ بچیوں کو چھوڑ دو, تو میں اپنی اولاد تو نہیں نہ چھوڑ سکتی, اس وجہ سے میں نے نہیں کی. تو آپ کو کوئی, آپ کیا چاہتی ہیں؟ اب کوئی کام آتا ہے آپ کو, کوئی چھوٹا موٹا کوئی روزگار اگر آپ چاہتی ہیں کہ بیٹی کو, مطلب لوگوں کے گھروں میں جب کام کرنے کے لیے جاتی ہیں, ابھی آپ یہ اپنی بچی کو ساتھ لے کے آئی ہیں تو وہ ہمیں بات نہیں کرنے دے رہی تھی, تو کیسے کام کرتی ہیں لوگوں کے گھروں میں؟ ایسے کام کرتی اسی لیے تو وہ بیمار ہوگی. ادھر سے کام کر لیا اس کو اٹھا لیا, ادھر سے کام کر لیا اس کو اٹھا لیا, پھر کبھی روتی رہی, جلدی سے کام کر لیا, اسی وجہ سے وہ بیمار ہوئی. گرمیوں میں بھی اس کو نمونیا ہو گیا تھا اسی وجہ سے. جب یہ ہوئی تھی تو کام کرتی تھی, تو پھر بچی کو بھی نہیں سنبھالا جا رہا صحیح سے. نہیں. اب یہ دیکھ لیں صورتحال کہ اب تھوڑی دیر کے لیے ان کی گود میں تھی اور ہم سے بات نہیں ہو پا رہی تھی, تو یہ کام کیسے کرتی ہوں گی لوگوں کے گھروں میں؟ یہ بڑا مشکل معاملہ ہے. تو کیا چاہتی ہیں آپ؟ کوئی کام آتا ہے آپ کو جو اگر کوئی کہتا ہے کہ میں ان کو کام کروا دیتا ہوں, ٹھیک ہے, یہ ایک بیوہ خاتون ہے اور ان کو میں چاہتا ہوں کہ چھوٹا موٹا کوئی روزگار کروا دوں, تو کوئی کام آتا ہے آپ کو؟ میں سلائی کا کام کر لیتی ہوں. سلائی کا کام کر لیتی ہیں؟ صحیح ہے. تو پھر کیوں نہیں کرتی؟ مشین نہیں ہے میرے پاس نا. مشین نہیں ہے؟ جی. تو اگر صرف مشین کا مسئلہ حل ہو جاتا ہے تو پھر آپ سلائی کا کام کر سکتی ہیں, لوگوں کے کپڑے سلائی کر کے پیسے کما سکتی ہیں. جی. تو آپ کی یہ پریشانی ختم ہو جائے گی کہ آپ لوگوں کے گھروں میں کام کرتی ہیں. ہاں جی. ناظرین, ایک سلائی مشین جو ہے نا اس کا ریٹ صرف 15,000 روپیہ ہے, اور ایک 15,000 سے اگر کسی کی زندگی بدل سکتی ہے تو میرا خیال ہے کہ یہ کیا کہتے ہیں صدقہ جاریہ ہے, اور ہمارے لیے ہماری قیامت کے لیے جو ہے نا وہ ایک بہتر ہمارے لیے جو ہے نا وہ ایک کار خیر ہو سکتا ہے. تو یہ خاتون چاہتی ہیں کہ ان کو کوئی چھوٹا موٹا کام کروا دے, اور جو قرض ہے وہ کیسے ادا کریں گی؟ اپنے پیسے کما کے ادا کر لیں گی آپ؟ ہاں جی. صحیح ہے. یہ چاہتی ہیں کہ جو قرض ہے وہ میں, اگر کوئی مجھے یہ سلائی مشین لے دے, مجھے کوئی کام کروا دے چھوٹا سا, تو میں اپنا قرض خود ادا کر سکتی ہوں, ٹھیک ہے. اس وقت یہ پریشان ہے, مالک مکان ان کو گالیاں نکالتا ہے, تنگ کرتا ہے, سارا معاملہ کرتا ہے. اگر کوئی دیکھنے والا صاحب حیثیت شخص وہ کہتا ہے کہ میں آپ کا یہ سارا معاملہ, آپ کو سلائی مشین لے دیتا ہوں, ٹھیک ہے, آپ کے ساتھ یہ نیکی کر دیتا ہوں, تو آپ اس کو کیا کہنا چاہیں گی؟ اس کے لیے کیا دعا دیں گی؟ یہی کہ اللہ تعالیٰ اس کی بھی مدد کرے اور اتنا دے کہ وہ اسی طرح ہم جیسے لوگوں کی مدد کرتے رہیں. صحیح ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو اتنا دے کہ وہ آپ لوگوں کی مدد کرتا رہے. نہیں, مثلا کہ وہ ہم جیسے غریبوں کی مدد کرتا ہے, اللہ تعالیٰ اس کو ہر طرح کی خوشیاں دے. صحیح ہے. تو بیسیکلی کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ چاہتی ہیں کہ ان کو ایک کچھ چھوٹا موٹا کام کروا دیا جائے, سلائی مشین لے دی جائے, تاکہ یہ اپنی اس بچی کو, جو بیچاری اپنی ننھی سی عمر میں چھوٹی سی بچی جو ہے نا وہ گود کے اندر, جس کو سکون لینا تھا ماں کی گود سے, اس کو وہ سکون نہیں مل پا رہا, اور ماں جو ہے وہ ان بچوں کو کھانا کھلانے کے لیے لوگوں کے در در پہ ٹھوکریں کھا رہی ہے اور کام کر رہی ہے. تو یہ تھی جی آج کی ساری کہانی, اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا, اور ملتے ہیں انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ. اور ہم امید رکھتے ہیں کہ انشاءاللہ اس خاتون کی بھرپور ہیلپ ہوگی. بہت سے صاحب حیثیت شخص جن کے لیے ایک مسئلہ نہیں ہے کہ ان کا
15,000 روپے کا ایک چھوٹا سا کام جو یہ سلائی مشین لے کے یہ کر سکتی ہیں اور اپنے گھر میں بیٹھ کے یہ کر سکتی ہیں. تو اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. ملیں گے انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے. اللہ نگہبان.